दरस कुरान का 426 सबक लफ्ज़ी तर्जमा और मुख्तसरन तशरीह के साथ जारी है। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। रब्बी इश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। रब्बी ज़िदनी इल्मा अल्लाहुम्मा रब्बी ज़िदना इल्मा अल्लाहुम्मा फ़क़्हिना फ़िद्दीन आमीन या रब्बुल आलमीन। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आइए सबक का आगाज़ करने से पहले छोटा सा दर्स मात फरमाइए। सूरह बकरा आयत नंबर 34 से स्टार्ट है। फरमाया व इज़ क़ुलना लिल मलाइकति इसजुदू, और जिस वक्त कहा हमने वासे फरिश्तों के सजदा करो, ली आदमा फसजदू, बस जो है वासे आदम के पास सजदा किया उन्होंने, इल्ला इबलीस, मगर इबलीस ने जो शैतान बना, अब शैतान है, अबा वस्तकबरा, ना माना और तकब्बर किया, वकाना मिनल काफिरीन, और हो गया काफरों में से। जब अल्लाह ताला ने आदम अलैहिस्सलाम की तहलीक की, मट्टी से उन्हें बनाया, तो फिर फरिश्तों को कहा कि जब मैं उसकी तरफ जो है रूह फूंक दूँ तो तुमने जो है सजदे में जो है उसके लिए गिर जाना है। तो सब फरिश्तों ने जो है सजदा किया, लेकिन जो है इब्लीस उसने इनकार किया और तकब्बर किया और काफरों में से हो गया। वकुलना या आदम उस्कुन अंता वज़ौजुकल जन्नता, और कहा हमने ए आदम अलैहिस्सलाम रह तू और बीवी तेरी जन्नत में, वाकुला मिनहा रगदन, और खाओ उसमें से खुला, है सुशी तुम जहाँ चाहो तुम, वला तक़रबा, मत जाना, हाज़िल शजरत फ़तकूना मिन ज़ालिमीन, इस दरख़्त के पास हो जाओगे तुम ज़ालिमों में से। अल्लाह ताला ने फिर जो है इसके बाद अल्लाह ताला ने इतना इंसान को अल्लाह ताला ने पैदा करके तहलीक करके हमारे जो है बाबा आदम अलैहिस्सलाम को जो है सजदा करवाया, फरिश्तों से अशरफुल मखलूक़ात बनाया, आज़ाज़ बख्शा के सजदा करवाया फरिश्तों से। हालांकि फरिश्ते उसकी जो है 24 घंटे तस्बीह हाथ में मशगूल रहते हैं। फिर अल्लाह ताला ने, इब्लीस ने इनकार किया, उसने सजदा ना किया, तो फिर अल्लाह ताला ने इनसे फरमाया, दोनों से आदम अलैहिस्सलाम को और अम्मा हवा को, कि तुम दोनों जन्नत में रहो मियाँ बीवी, और इसमें से खुला खाओ जहाँ से चाहो तुम, और इस एक दरख्त के करीब जाने से जो है मना फरमा दिया, उसका दाना खाने से मना फरमा दिया। कहा कि अगर तुम इसके करीब गए और इसका दाना खाया चखा तो तुम जालिमों में से हो जाओगे। फ़ाज़ल्लाहुम शैतानु अनहा, बस फसलाया उनको शैतान ने, बहकाया उनको शैतान ने, अनहा उससे, फ़ाख़रजहुमा मिम्मा काना फ़ीही, बस निकाल दिया उन दोनों को इस चीज़ से कि थे वो बीच उसके। शैतान जो है उसे तो आराम चैन सुकून ना आया कि मैं जो है जिसके लिए जो है अल्लाह ताला ने मुझे जो है रांदा, तो मैं जो है उसे जो है ऐसे ही छोड़ दूँ। उसने जो है उनको बहकाया, बार बार उनको आकर फसलाया दोनों मियाँ बीवी को, तो वो जो है उसके बहकावे में आ गए। वकुल नख़बितू बाज़ुकुम लिबाज़िन अदुव्वुन, बस कहा हमने उतर जाओ, बास तुम्हारा वासे बास के दुश्मन है, वाला कुम फिल अर्ज़ि, और वासे तुम्हारे बीच ज़मीन के मुस्तक़र्रुन ठिकाना है, और व मताउन अला हीन, और एक फ़ायदा तक तुम एक मुद्दत तक जो है तुम्हें फ़ायदा उठाना है, मज़े से ज़िंदगी गुजारनी है, वहाँ जो है तुम्हें ज़िंदगी दी जाएगी। फ़तलक़ा आदम मिन रब्बिही, बस सीख ली फिर जो है वो डांगते पीते थे अपनी जो है पत्तों से अपने जिस्म जो है, जो उसका लिबास था वो दाना खा लिया, बहकावे में आ गए। शैतान को चैन ना आया, उसने कहा कि अल्लाह ताला की नाफरमानी पर बहका कर मजबूर किया, और उन्होंने वो दाना खा लिया। फिर अल्लाह ताला ने उन पर जो है लिबास था, ये जो अब नाखून रह गए हैं, ये जो है जंती लिबास था वो खुल गया, तो उनकी हर चीज़ ज़ाहिर हो गई, शर्मगाह वगैरह पत्तों से
ढांकते थे जिस्म, और फिर अल्लाह ताला ने जो है उन्हें कलमात सिखाए। फ़तलक़्क़ा आदम मिन रब्बिही कलिमातिन फ़ताब अलैहि इन्नहु हुव तव्वाबुर रहीम। बस सीख ली आदम अलैहिस्सलाम ने रब अपने से कुछ कलमात बातें, बस तौबा कबूल की ऊपर इसके, और बेशक वो तौबा कबूल करने वाला मेहरबान है। फिर आदम अलैहिस्सलाम ने अल्लाह ताला ने जो उन्हें जो है तौबा के कलमात सिखलाए, रब्बना ज़लमना अनफुसना व लम तग़फिर लना व तरहमना लनकुनन्ना मिनल खासिरीन। तो ये फिर जब दुआ मांगी तो फिर अल्लाह ताला ने उनकी जो है माफ़ी कबूल फरमाई। कुल नख़बितु, कहा हमने उतर जाओ, मिनहा जमीयन सब, फ़इम्मा जाती जन्नकुम, पर जो कोई के आवेगी तुम्हारे पास, मिन्नी मेरी तरफ से, हदायत फमन ताबिया हुदा जा, पर जो कोई पैरवी करेगा हदायत मेरे की, फला खौफुन अलैहिम वला हुम यहज़नून, बस ना कोई डर होगा ऊपर उनके और ना वो गमगीन होंगे। अल्लाह ताला ने फरमा दिया कि तुम उतर जाओ नीचे ज़मीन में, तो फिर तुम्हारे सब, फिर मैं तुम्हारे पास मेरी तरफ से हदायतनामा आएगा, चाहे किताब की शक्ल में, सहीफ़ों की शक्ल में। तो जो है फिर जो है मेरी जो हदायत पर अमल करेगा उस पर सिरात मुस्तकीम पर चलेगा, जो सीधा रास्ता होगा खुदा का, तो फिर उस पर कोई खौफ ना होगा, ना ही वो क़यामत वाले दिन गमगीन होगा, यानी अल्लाह ताला उसे जन्नत नसीब करेंगे। हज़रत आदम अलैहिस्सलाम से जो है हदायत का सिलसिला शुरू होकर मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर ख़त्म हो गया। आन हज़रत सल्लम अल्लाह के आखिरी नबी, कुरान पाक भी आखिरी किताब है। तो जो है अम्बिया की कुल तादाद 1,24,000 बताई जाती है। तो फरमाया कि तुम्हारे पास हदायत मेरी आएगी, जो सिरात मुस्तकीम पर मेरी हदायत पर चलेगा, इस्लाम पर चलेगा, अल्लाह को के अहकाम पर चलेगा, जो तलीमात मैंने भेजी होंगी। अब तो कुरान पाक की तलीमात पर हमें अमल करना है, तो फिर वो जो है उससे कोई डर ना होगा, और ना ही वो गमगीन होंगे किसी किस्म का। क़यामत वाले दिन उन्हें ना खौफ होगा और ना ही वो गम में मुब्तला होंगे किसी किस्म के, जो कि अल्लाह ताला की तलीमात जो कुरान पाक की तलावत करेंगे और उसकी तलीमात जो अल्लाह ताला ने अहकाम में अलाही हैं उस पर अमल करेंगे। किताब सुन्नत पर जो है हमें जो है किताब सुन्नत पर अल्लाह ताला की जो चलेगा तो उसको अल्लाह ताला जो है जन्नत की शक्ल में अजर देंगे। फिर आगे फरमाया वल्लज़ीना कफ़रू कज़्ज़बू बिआयातिना उलाइका अस्हाबुन नार हुम फ़ीहा खालिदून, और जो लोग के काफर हुए उन्होंने जुटलाया आजात हमारी को, ये लोग रहने वाले आके वो बीच के हमेशा रहने वाले हैं। अल्लाह ताला ने फिर फरमा दिया दो रास्ते बता दिए, एक सिरात मुस्तकीम का, एक गुमराही का। अल्लाह ताला ने फरमाया जो सिरात मुस्तकीम पर चलेगा तो उसे क़यामत वाले दिन किसी किस्म का खौफ डर ना होगा, और ना ही वो गम में मुब्तला उस दिन होंगे, तो मुतमईन होंगे, इत्मीनान में होंगे। और जो कि गुमराही का रास्ता अपनाएगा हमारी, जिसने यानी कि हमारा जो कुरान पाक हमारी आजाद को जिनको जटलायन को ना माना तो काफर हो गए, तो ऐसे लोग जो है हमने उनके लिए जो है दोज़ख तैयार रखी है, वो उसमें हमेशा रहेंगे। तो दुआ है अल्लाह ताला हमें जो है सिरात मुस्तकीम पर चलने की तौफीक अता फरमाए। जो बिदात है, गुमराही हैं और शिरक है, उसे हमें पाक रखे। तो देखें शैतान जिसने जो है हमारे बाबा आदम अलैहिस्सलाम को सजदा ना किया, तकब्बर में आ गया कि मैं आका बना हूँ, ये मट्टी हाक का है तो हकीर चीज़ से बना है, तो मैं इसे क्यों सजदा करूँ। तो देखे उसने जो है उसको ही हम उस के जो है अल्लाह ताला के काम छोड़कर हम उसी की बात मान रहे हैं, उसी को अजाज़ बख्श रहे हैं। सबसे नमाज जो है अल्लाह ताला ने हुक्म दिया है, तौहीद का दिया है, उसमें शिरक हम शामिल कर लेते हैं, जो है कब्र परस्ती पे जाके मांगते हैं अल्लाह ताला का दर छोड़ कर। मस्जिदें
اور جو ہے اسے بات کرنے کی بجائے تو جس کا حکم الہی ہے مسجد عبادت کرنے کا، جمعے کا مسجد عبادت کرو، تو کیا ہم یہ جو ہے حکم لا رہے ہیں؟ اور جو ہے نماز کا دیا ہے حکم، زکوٰۃ کا دیا ہے، غریبوں کا پر ہاتھ رکھنا، نماز ادا کرنا، تو ہمیں جو ہے یہ تعلیمات قرآن کی اپنانی چاہیے، حکم الہی اپنانی چاہیے، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت اپنانی چاہیے۔ اور دوسرا جو ہے دوپٹہ کا چادر اوڑھنے کا پردے کا حکم کیا اللہ نے دیا ہے، تو ہمیں اللہ کی یہ سب تعلیمات پر عمل کرنا چاہیے، نہ کہ ہمیں شیطان کی روش پر چل کر اسے خوش کرنا چاہیے۔ تو اس سے ہمیں اپنی دعا کرے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں اپنے حکم الہی تعلیمات جو چٹھی آئی ہے اس کے مطابق عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور شیطان کی جو ہے پیروی کرنے سے ہمیں جو ہے بچائے، اللہ تعالیٰ سے دعا ہے یہ خصوصی۔ تو آئیے آپ سبق کی طرف بڑھتے ہیں۔ وَلَوْلَا فَضْلُ اللَّهِ عَلَيْكُمْ، اور اگر نہ ہوتا فضل اللہ تعالیٰ کا، وَرَحْمَتُهُ، اور رحمت اس کی، وَأَنَّ اللَّهَ رَءُوفٌ رَحِيمٌ، اور بے شک اللہ تعالیٰ تو شفقت کرنے والا مہربان ہے اپنے بندے پہ۔ یا ایھا الذین آمنوا، اے لوگو جو ایمان لائے ہو، لا تتبعوا، مت پیروی کرو، خطوات الشیطانی، قدموں شیطان کی، ومن یتبع، اور جو کوئی پیروی کرے گا خطوات الشیطانی، قدموں شیطان کی، فإنہ، پس بے شک وہ یامر، حکم کرتا ہے۔ فرمایا شیطان ہے کہ قدموں پر مت چلو، اس کے کہنے مت مانو، اس کے نقش قدم پر مت چلو، وہ تو حکم کرتا ہے بالفحشاء، ساتھ بے حجائی کے، والمنکری، اور برے کاموں کا، ولولا فضل اللہ، اور اگر نہ ہوتا فضل اللہ کا، علیکم، اوپر تمہارے، ورحمتہ، رحمت اس کی، ما ذاکا منکم، پس جو ہے ناپاک ہوتا تم میں سے، من احد ابدا، کوئی کبھی بھی، ولیکن اللہ، لیکن اللہ تعالیٰ جو زکی، پاک کرتا ہے، میں یشاء، جس کو چاہتا ہے، واللہ سمیع العلیم، اور اللہ تعالیٰ تو سننے والا جاننے والا ہے۔ ولا یا تعالی، اور نہ قسم کھامے، اول الفضل منکم، صاحب فضل کے تم میں سے، وسعتی، اور کشائش کے، ان یؤتی، یہ کہ دیویں، اول القربى، صاحب قرابت کو، والمساکین، اور فقیروں کو، والمہاجرین، اور ہجرت کرنے والوں کو، فی سبیل اللہ، بیچ راہ اللہ کے، والیعفوا والیصفحوا، اور چاہیے کہ معاف کریں اور درگزر کریں۔ الا تحبون، کیا نہیں دوست رکھتے تم؟ یہ جو ہے حضرت ابوبکر صدیق نے جب مصطح بن اثاثہ، جو ابوبکر صدیق کی حالازاد بہن کا بیٹا تھا اور غریب تھا، اللہ کی راہ میں جو ہے مہاجر تھا، تو حضرت ابوبکر صدیق نے اس کی کفالت اپنے ذمہ لے رکھی تھی۔ جب عائشہ کے سلسلے میں اس نے الزام میں حصہ لیا، تو پھر جو ہے حضرت ابوبکر صدیق نے قسم کھا لی کہ وہ آئندہ سے اس کی مدد سے ہاتھ کھینچ لیں گے۔ پھر یہ آیت نازل ہوئی، اور اسے سنتے ہی حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا، واللہ ہم ضرور چاہتے ہیں کہ رب ہمارے تو ہماری خطاؤں کو معاف فرما دے۔ چنانچہ آپ نے مصطح کی پھر سے مدد کرنا شروع کر دی، اور فرمایا، اللہ کی قسم، اب میں کبھی اس کی مدد سے ہاتھ نہیں کھینچوں گا۔ الا تحبون، کیا نہیں دوست رکھتے تم، این یغفر اللہ لکم، یہ کہ بخش دے اللہ تم کو، واللہ، اور اللہ تعالیٰ غفور الرحیم، بخشنے والا مہربان ہے۔ ان الذین، بے شک جو لوگ، یرمون المحصنات، تومن لگاتے ہیں پاک دامنوں کو، الغافلات المؤمنات، بولی بالی کو، ایمان والیوں کو، لعنوا، لعنت کی گئی، فی دنیا، بھی دنیا کے، والآخرۃ، اور آخرت کے، ولہم عذاب عظیم، اور واسع ان کے عذاب ہے بڑا۔ یوم تشہد، اس دن کہ گواہی دیں گے، علیہم، اوپر ان کے، السنتہم، زبانیں ان کی، وایدیہم، اور ہاتھ ان کے،
اور ہاتھ ان کے وارجلہم اور پاؤں ان کے بما کانوا یعملون ساتھ اس چیز کے تھے کرتے یومئذ اس دن یوفیہم اللہ پوری دے گا ان کو اللہ دینہم الحق کا جزا حق ان کے کی ویعلمون اور جان لیں گے ان اللہ بے شک اللہ تعالیٰ تو هو الحق المبین وہی ہے سچا جو ہے ظاہر الحبیثات حبیث عورتیں للحبیثین واسے حبیث مردوں کے ہیں والحبیثون اور حبیث مرد للحبیثات واسے حبیث عورتوں کے ہیں والطیبات اور پاک عورتیں للطیبین واسے پاک مردوں کے ہیں والطیبون اور پاک مرد للطیبات واسے پاک عورتوں کے ہیں اولئک یہ لوگ مبرؤون پاک ہیں مما یقولون اس چیز سے کہ کہتے ہیں لہم واسے ان کے مغفرت ان بخشش ہے ورزق ان کریم اور روزی ہے باکرامت تو اللہ تعالیٰ کے یہ الفاظ بامعنی ہیں کہ اللہ تعالیٰ جو ہے اپنے وعدے کے مطابق جس کے ساتھ جو ہو ایسی بات تو اللہ تعالیٰ اسے باعزت جو ہے روزیاں دنیا میں بھی دیتے ہیں اور آخرت میں بھی دیں گے اللہ کے یہ الفاظ برحق ہیں اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں اپنی نوازشوں سے اپنی جو ہے سے رحمتوں سے نوازتا رہے اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمد للہ رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین ایاک نعبد و ایاک نستعین ایاک نعبد و ایاک نستعین ایاک نعبد و ایاک نستعین اهدنا الصراط المستقیم اهدنا الصراط المستقیم اهدنا الصراط المستقیم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي رب زدني علما اللهم رب زدنا علما ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار اے اللہ ہماری دنیا اور آخرت حسنہ بنا دے اللہ بہترین بنا دے اللہ بہترین عطا کر دے اللہ بہترین عطا کر دے اللہ ہم تو سوار دے آپ بنا دے یا حیو یا قیوم برحمتک استغیث یا حیو یا قیوم برحمتک استغیث یا حیو یا قیوم برحمتک استغیث یا حیو لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین ربنا لا تؤاخذنا ان نسینا واخطانا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا للقوم الكافرين أنت مولانا فانصرنا للقوم الكافرين أنت مولانا فانصرنا للقوم الكافرين اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتعز من تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير بيدك الخير بيدك الخير إنك على كل شيء قدير تولج الليل في النهار تولج النهار في الليل وتخرج الحي من الميت تخرج الميت من الحي وترزق من تشاء بغير حساب ترزق من تشاء بغیر حساب ترزق من تشاء بغیر حساب اللہ خیر الرازقین اللہ خیر الرازقین اے بادشاہوں کے بادشاہ اے زمین و آسمان کے مالک اے چرند پرند جانوروں کے خالق مالک رب رحمتوں کے مالک اور جو ہے کرم کے مالک جو فضل کے مالک رب اللہ ہم بھی تجھ سے تیرا فضل مانگتے ہیں رحم مانگتے ہیں کرم مانگتے ہیں اللہ تجھ سے تیری رحمت مانگتے ہیں اللہ تم کرم فرما
اللہ تو ہماری زندگیاں جو ہے مرض سے، اللہ بیماریوں سے، اللہ سے تو تندرست، بیماریوں سے دور فرما، اور جو ہے تندرستیوں سے ہماری صحتوں سے زندگیاں منور فرما۔ اللہ ہمارے مریضوں کو بھی اللہ تو دوریاں دے دے مرض سے، اللہ انہیں شفائے کاملہ عاجلہ دے، شفائے کاملہ عاجلہ دے، امن سلامتیاں دے، خیر و برکت والیاں زندگیاں دے، سایہ رحمت میں رکھ، تو بڑے فضل سے نواز دے اللہ پر جیسی جو ہے اللہ تو انہیں اپنی حفاظتوں میں رکھنا، اللہ سے اپنی حفاظتوں میں رکھنا، تو ولی و نصیب بن جا پردیس میں ان کے اللہ، تو زندگیوں میں برکت ڈالنا، صحتوں میں برکت ڈالنا، اللہ بچیاں دی ہیں نیک بنانا، اللہ ان کے نیک نصیبیں کرنا، اللہ تو آپ غیب سے ان کے بچوں نیک سبب، جو والدین پریشان ہے بچیوں کو بنا کے نیک سبب لیا، اللہ نیک سبب غیب سے لیا، اور شہر سے شادی کو بندوبست کر دے، اللہ بے اولادوں کو نیک صالح اولاد سے نوازے، نیک صالح اولاد سے نوازے بے اولادوں کو، اللہ پاکستان کی تو حفاظت فرما، اللہ اسے خوشحالیاں ترقیاں دے، آرمی کے جوانوں کی اللہ تو حفاظت فرما، فتح نصرت عطا فرما، اللہ بچے بچیاں جو ہے گمراہی میں پڑ گئی، احکام الہی کو نوچ کے سروں سے جسموں سے پہن دیا، چادریں برقعے اللہ حجاب اللہ، تو انہیں احساس کمتری کا شکار ہو گئی، اللہ گمراہی میں پڑ گئی، اپنے لباس اپنے پردے سے احساس کمتری میں پڑ گئی، اللہ انہیں کاملہ عاجلہ ہدایت دے، ربنا هب لنا من ازواجنا وذریاتنا قرۃ اعین واجعلنا للمتقین اماما، اے اللہ سے تو تندرستیاں دے، اللہ قرض داروں کو قرضے سے فارغ فرما، اللہ قرض داروں کو قرضے سے فارغ فرما، اللہ خوشحالیاں دے دے، اللہ خوشحالیاں دے دے، ہماری تنگ دستیاں دور فرما، اللہ خوشحالیاں دے دے، تنگ دستیاں دور فرما، ہمیں خیر و برکت والیاں زندگیاں دے، خیر و عافیت والیاں زندگیاں دے، اللہ تو رحم فرما دے، اللہ تو ہمیں ناگہانی آفتوں سے دور رکھنا، اللہ ناگہانی آفتوں سے دور رکھنا، اللہ ہمیں پناہ میں رکھنا، اپنی حفاظتوں میں رکھنا، اللہ پناہ میں رکھنا، اللہ اپنی حفاظتوں میں رکھنا، اللہ مشکلیں آسان فرما، اللہ تو آسانیاں فرما، اللہ آسانیاں بانٹنے والا بنا، اللہ تو مشکلات حل کر دے، تو ہماری جولیاں مرادوں سے بھر دے، اے اللہ تو بڑی قدرتوں والا ہے، تیری رحمت کے خزانے لامحدود ہے، تیرا کرم اور تیری عطا کا شمار ہی ممکن ہے، جو کچھ ہمارے لیے بہترین ہے ہمیں عطا فرما، سازگار کر ہمیں اور ہمارے اہل و جال کو صحت و سلامتیاں دے، اللہ صحت و سلامتیاں دے، رزق میں خیر و برکت عطا فرما، اللہ خیر و برکت والا رزق دے، وسعت عطا فرما، اللہ خیر و برکت کے ساتھ ذہنی قلبی سکون عطا فرما، ہمارے مرحومین کی بخشش فرما، ربی رحمہ کما ربیانی صغیرا، ربی رحمہ کما ربیانی صغیرا، ربی رحمہ کما ربیانی صغیرا، ربنا هب لنا من ازواجنا وذرياتنا قرۃ اعین واجعلنا للمتقین اماما، انما اشکو بثی وحزنی الی اللہ، صبر جمیل واللہ المستعان علی ما تصفون، اللهم انا نجعلک فی نحور ونعوذ بک من شرورہم، اللهم انا نجعلک فی نحور ونعوذ بک من شرورہم، اللهم انا نجعلک فی نحور ونعوذ بک من شرورہم، رب ارحمہما کما ربیانی صغیرا، رب ارحمہما کما ربیانی صغیرا، رب ارحمہما کما ربیانی صغیرا، اللہ بسم اللہ الذی لا یضر مع اسمہ شیء ولا لا فی السماء ولا فی السمیع العلیم، بسم اللہ الذی لا یضر مع اسمہ شیء ولا لا فی السماء ولا فی السمیع العلیم، بسم اللہ الذی لا یضر مع اسمہ شیء ولا لا فی السماء ولا فی السمیع العلیم، اللہ ہمارے نفع میں دل میں اضافہ فرما، برکت عطا فرما، اللہ ہمداری پہ بچا، ماری پہ بچا، ساتھ و بلاغت پیدا کر دے، قدر قدر پہ ثانیہ کر دے، اللہ پل پل کا تو ولی و نصیب بن جا، پل پل کا ولی و نصیب بن جا، پل پل کا ولی و نصیب بن جا، اللہ تو معافیاں دے دے، اللہ ہنسوں کے سے بچا، بری نگاہ سے بچا، برے کینے سے بچا، اللہ اپنی حفاظتوں میں پناہ میں رکھ لے، اللہ تو ہماری زندگیوں کا مالک بن جا، حسبی اللہ لا الہ الا هو علیہ توکلت وهو رب العرش العظیم، حسبی اللہ لا الہ الا هو علیہ توکلت وهو رب العرش العظیم، حسبی اللہ لا الہ الا هو علیہ توکلت وهو رب العرش العظیم، اللہ تو رحم فرما دے، اللہ کسی کا امتحان نہ کرنا، اپنا متحجی میں رکھنا، اللہ ہمارے بچوں کو نیک بنا، اللہ انہیں نمازی بنا، دین کا عالم بنا، دین کا فاضل بنا، اللہ تعلیمی اداروں میں تعلیم حاصل کرنے والے بچوں کو کامیابیاں کامرانیاں دے، قدم قدم پہ آسانیاں دے، کامیابیاں دینا، اللہ قدم قدم پہ آسانیاں کرنا، اللہ تم کامیابیاں دے کے ادارے سے فارغ کرنا، اللہ جن بچوں نے امتحان سے فارغ ہوئے ہیں، اللہ انہیں کامیابیاں کامرانیاں دے،
کامیابیاں کامرانیاں دے ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم سبحان الله والحمد لله لا إله إلا الله والله أكبر آمين يا رب العالمين ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين آمين يا رب العالمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين برحمتك يا أرحم الراحمين آمين يا رب العالمين.